बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इसमें आज़म से मुराद अल्लाह ताला का वो सिफ़ाती या ज़ाती नाम है जिसे पढ़ने से अल्लाह ताला से खुसूसी ताल्लुक़ पैदा होता है, मौरिफ़त के दरवाज़े खुलते हैं। इसमें आज़म पढ़ने वाले को अल्लाह ताला हर लिहाज से मालामाल कर देता है। वो अपने रब से इसमें आज़म की बदौलत जो कुछ मांगता है सो पाता है। इसमें आज़म के सदक़े उसकी हर दुआ कबूल होती है। जिन लोगों को इसमें आज़म का राज हाथ आ जाता है वो उसके ख़ास बंदे बन जाते हैं। अल्लाह उन्हें दीन व दुनिया में इनाम याफ्ता बना देता है। उन्हें ना मिलने वाली इज़्ज़त मिलती है और ना ख़त्म होने वाली दौलत मैसर आती है। गोया के इसमें आज़म हर काम की कुंजी है और गोना गो फ़यूज़ व बरक़ात का हामिल है। अल्लाह का ज़ाती नाम और हर सिफ़ाती नाम उसकी एक ख़ास शान का मज़हर है। जो शख्स अल्लाह ताला को जिस शान यानी जिस सिफ़ाती नाम से पुकारता है, अल्लाह ताला अपनी उस शान के फ़यूज़ व बरक़ात से उसे नवाज देता है और अपनी उस ख़ास शान का राज उस पर खोल देता है। यानी अगर कोई शख्स अल्लाह ताला को रहमान कहकर पुकारता है तो अल्लाह ताला उसे अपनी रहमत से मालामाल कर देता है और उसका वजूद दूसरों के लिए बाइस रहमत बना देता है। लिहाजा मालूम हुआ कि जिस नाम से हम उसे पुकारेंगे उसी से अल्लाह ताला की क़ुर्बत हासिल हो जाएगी और यही क़ुर्बत जिस लफ्ज़ से मैसर आती है वो इसमें आज़म होता है। लिहाजा इसमें आज़म तलाश करने का एक आम उसूल पेश करती हूँ कि जिस आयत या लफ्ज़ में अल्लाह ताला शान माबूदियत, शान रहमान, शान क़य्यूमियत, शान समदियत, शान कुदरत, शान जलालियत, शान उलूहियत, शान बदियत, शान लताफ़त का इजहार होता हो वो लफ्ज़ या आयत इसमें आज़म होगी। मसलन अल्लाह ताला माबूद है, हम उसकी इबादत करते हैं, इसीलिए लफ्ज़ अल्लाह या ऐसी आयत जिसमें ये लफ्ज़ हो कि अल्लाह हमारा माबूद है वो इसमें आज़म है। लिहाजा लफ्ज़ अल्लाह और ला इलाहा इल्लल्लाहु इसमें आज़म है। ऐसे ही अल्लाह अपनी मखलूक पर हर वक्त रहम करता है। लिहाजा रहमान और रहीम या ऐसी आयत जिससे रहमत बारी का मफ़हूम ज़ाहिर हो वो इसमें आज़म होगी। इसी तरह अल्लाह हमेशा से कायम दायम और ज़िंदा है। लिहाजा जो शख्स उसे हय्यू क़य्यूम कहकर पुकारता है वो उसे हमेशा के लिए कायम दायम कर देता है। लिहाजा ये लफ्ज़ और ऐसी आयत जिससे कायम और हमेशा ज़िंदा रहने का मफ़हूम निकले वो इसमें आज़म होगी। उसी तरह उसकी एक और शान ये है कि हर चीज़ का ख़जाना उसके पास है, यानी उसे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, चुनाचा वो हर लिहाज से बेनियाज और मालामाल है। लिहाजा लफ्ज़ अल्लाहु समद इसमें आज़म हुआ। इसीलिए जो उसे अल्लाहु समद यानी ये कहता है कि तू मेरा बेनियाज माबूद है तो वो उसे बेनियाज बंदा बना देता है। ऐसे ही लफ्ज़ या ज़ल जलालिल वल इकराम या लतीफ़ु या चंद दीगर कलिमात में जो इसमें आज़म है, क्योंकि उन अल्फाज में अल्लाह ताला की एक खुसूसी शान मज़मर है जो उन अल्फाज के पढ़ने से ज़ाहिर होती है। लिहाजा इसमें आज़म को कसरत से पढ़ने के बाद जो दुआ भी अल्लाह के हुजूर की जाएगी वो इंशाअल्लाह कबूल होगी। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। कलिमा तौहीद को अक्सर अहले इल्म हजरात ने इसमें आज़म कहा है क्योंकि इस कलमे में अल्लाह ताला की शान माबूदियत है, इसीलिए इसे इसमें आज़म कहा जाता है। गर्ज़ ये कि ये वो कलिमा है जिसमें अल्लाह ताला के माबूद होने का इकरार है और बाकी हर चीज़ की नफ़ी है, इसीलिए इसे नफ़ी अज़बात कहा जाता है। ये वो ज़िक्र है जो अर्शे अज़ीम पर लिखा हुआ है। अल्लाह को ये ज़िक्र बहुत महबूब है। यही वजह है कि अल्लाह के हर नबी ने इस कलमे का प्रचार किया। अहादीस में भी कलमे तौहीद की बड़ी अहमियत बयान हुई है जिसकी बिना पर उसे इसमें आज़म करार दिया जाता है। चंद अहादीस हस्बे झैल हैं। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बरवी है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, अफजल तरीन ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाहु है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص جب صدقے دل سے لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور وہ عرش تک رسائی حاصل کر لیتا ہے جب تک کہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب نہ کرے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص سچے دل سے لا الہ الا اللہ کہے اس کے ذرہ برابر بھی گناہ باقی نہ رہیں گے، ساری کائنات کا وزن ایک طرف ہو اور لا الہ الا اللہ کا وزن ایک طرف تو کلمہ شریف کا وزن بڑھ جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمین والے ایک پلڑے میں ہوں اور لا الہ الا اللہ دوسرے پلڑے میں ہو تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مدنی تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنا ایمان تازہ کرو۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کس طرح تازہ کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ کثرت سے کہا کرو۔ ایک حدیث میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنے والے کو 20,000 نیکیاں ملتی ہیں اور 100 مرتبہ کہنے والے اور جنت کے درمیان تو موت کے سوا اور کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، یعنی مرتے ہی جنت میں داخل ہوگا۔ ایک حدیث میں ہے کہ جب کوئی اللہ کا بندہ کلمہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اللہ عز و جل کا عرش ہلنے لگتا ہے، حکم ہوتا ہے اے عرش ساکن ہو جا، وہ کہتا ہے اے اللہ عز و جل اس کلمہ پڑھنے والے کو بخش دے تاکہ مجھے سکون حاصل ہو، ارشاد ہوتا ہے میں نے بخش دیا۔ ایک حدیث میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص بعد نماز طلوع آفتاب تک لا الہ الا اللہ کا ورد کرتا ہے اور درمیان میں دنیاوی بات نہ کرے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو ضرور جنت عطا فرمائے گا، اور کوئی وضو کرتے وقت یہی کلمات کہے تو اللہ تبارک و تعالی ہر قطرے کے بدلے میں ایک فرشتہ پیدا کرے گا جو قیامت تک کلمہ پڑھے گا، ان سب کا ثواب اس شخص کو ملے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ الفاظ سنے تو عرض کی کہ کیا میں اس کی لوگوں کو خبر نہ دوں تاکہ وہ خوش رہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ اسی بات پر اتفاق کر لیں اور عمل میں سستی کرنے لگ جائیں گے۔ پھر حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے علم کو چھپانے کے گناہ سے بچنے کے لیے کہا کہ جو شخص اس بات کی گواہی دے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تو اللہ تعالیٰ اس پر دوزخ کی آگ حرام کر دیتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایک شخص میزان کے پاس کھڑا کیا جائے گا، ایک پلڑے میں اس کی برائیوں کے 99 دفتر رکھے جائیں گے اور ہر ایک دفتر حد نظر تک وسیع ہوگا، اور دوسرے پلڑے میں ایک چھوٹا سا کاغذ رکھا جائے گا جس پر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھا ہوگا، پس یہ دوسرا پلڑا بھاری ہو جائے گا، اللہ اس شخص کو بخش دے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ سبحان اللہ مخلوق کی عبادت اور الحمدللہ کلمہ شکر ہے، اور لا الہ الا اللہ کلمہ اخلاص ہے، اور اللہ اکبر کا اجر آسمان اور زمین کے درمیان خلا کو پر کرتا ہے۔ جب بندہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہتا ہے تو رب کریم فرماتا ہے بندہ اسلام آیا اور خود کو سپرد کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا تحمید تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ اور تکبیر کہنا مجھے قطع زمین کی ہر اس چیز سے زیادہ محبوب ہے جس پر سورج طلوع ہوتا ہے۔ حضرت
عمر بن شعیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد اور وہ ان کے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح و شام اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرے اس نے 100 حج کیے، اور جو شخص صبح و شام اللہ کی حمد کرتا ہے گویا وہ اللہ کی راہ میں 100 گھوڑے خیرات کرتا ہے، اور جو شخص صبح و شام لا الہ الا اللہ کا ورد کرتا وہ اس شخص کی طرح ہے جس نے اولاد حضرت اسماعیل علیہ السلام سے 100 غلاموں کو آزاد کیا، اور جس شخص نے صبح و شام اللہ کی تکبیر بلند کی اس کے برابر کسی کو سوائے اس شخص کے جس نے تکبیر بلند کی ہو ثواب نہ ملے گا یا اس سے زیادہ مرتبہ اللہ اکبر کہا ہو۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تسبیح میزان عدل کا نصف وزن رکھتی ہے اور تحمید اس وزن کو مکمل کر دیتی ہے، اور تحلیل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضری کے حجابات کو دور کرتی ہے، یہاں تک کہ بندہ بارگاہ الہی میں رسائی حاصل کر لیتا ہے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب کریم سے کہا، خداوند مجھے ان کلمات کی تعلیم فرما جن سے میں تیرا ذکر کروں اور تجھ سے دعا کروں۔ رب کریم نے فرمایا، اے موسیٰ علیہ السلام میری وحدانیت کا ذکر کرو، لا الہ الا اللہ کہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یہ تو سب ہی کہتے ہیں، مجھے تو کوئی خاص چیز بتا دیجئے۔ رب کریم نے فرمایا، اے موسیٰ اگر 7 آسمان جو ان کے آباد کرنے والے ہیں یعنی بسنے والے، اور 7 زمینیں ترازو کے پلڑے میں رکھے جائیں اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھا جائے تو یہ پہلا دوسرے پلڑے کے آباد کاروں سے بھاری ہوگا،